बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं जज्बात न्यूज़ और मैं हूँ राना मोहम्मद नज़ीर। आज हम बात करेंगे आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के इंतखाबात के हवाला से। महाजरीन की हमेशा की तरह हक तलबी होती रही है। मेरे पास बड़े नाम मौजूद हैं गुजरात में, जिन्होंने गुजरात के कश्मीरी महाजरीन की, जम्मू कश्मीर के महाजरीन की, आज़ाद कश्मीर के महाजरीन की, गुजरात समेत 2.5 ज़िलों का ये इलेक्शन है, उन महाजरीन की जिन लोगों ने खिदमत की है। इंशाल्लाह मैं पूरे व्लॉग में किसी दिन वो बताऊंगा आपको। और आज मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं जी चौधरी खालिद महमूद गुज्जर साहब। आप आज़ाद उम्मीदवार हैं कानून साज असम्बली के लिए। ये आज़ाद जम्मू कश्मीर 38/5 के जो इंतखाबात होने जा रहे हैं, ये जनाब मेरे साथ बैठे हुए हैं चौधरी खालिद महमूद साहब। ये आज़ाद हसीयत से इलेक्शन लड़ रहे हैं। अच्छा खालिद साहब, ये बताइएगा आपको क्या बनी कि आपने अपनी मजदूरी और काम छोड़कर ये इलेक्शन की तरफ क्यों आए? इस बात का मुझे अंदाज़ा है कि आप पुराने महाजरीन हैं और महाजरीन के जितने भी MLA बने आप उनको बनाने वाले हैं। आपकी पाक फौज के लिए बेपनाह खिदमत भी है, मुल्क के लिए भी खिदमत है। आपको क्या बनी इलेक्शनों के पंगे? राणा साहब, मैं आपका बहुत तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने मेरी आवाज़ को सुनने के लिए मेरी रिक्वेस्ट पे मुझे यहाँ चेयर पे सीट दी है। जहाँ तक पहले ही मैं बता दूँ कि आर्मी के हवाले से आपने सवाल कर दिया। पहला देखें जी, मेरी वालिद साहब आर्मी में रहे हैं, मेरे चचा एक जनरल के गार्ड रहे हैं, मेरे मामू आर्मी में रिटायर्ड हैं और मेरे फर्स्ट कज़न आर्मी में शहीद हो चुके हैं, मेरी फैमिली आर्मी में शहीद हो चुकी है और मेरे बॉर्डर पे जो घर हैं हमारी फैमिली वो भी शहीद हो चुके हैं। तो आर्मी है तो हम हैं, आर्मी नहीं है तो हम नहीं हैं। आर्मी है तो पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर है, आर्मी नहीं तो पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर भी नहीं है। बाकी रहा कि आपने सवाल किया है कि आप बनाने वालों में रहे, आपको क्या शौक, मजदूरी छोड़ी, ये वो। मैं अरसा 40 साल में सियासत में हूँ। मैं राजा बासी मोहम्मद सैन मीरपुरी को असली महाजर मानता हूँ। ठेकेदार फ़कीर मोहम्मद थे, उनको मानता हूँ, अपने आप को मानता हूँ, चंद और भी बहुत ज़्यादा हैं। बाकी जो हैं जो हम पे हुक्मरानी करते रहे हैं, ये जाली महाजर है। मेरा चैलेंज है, मैं आइंदा आने वाले वक्त में कानूनी तौर पे ये साबित करूंगा कि किस तरह ये जाली हैं। मैं इनके पीछे पड़ा हूं और मेरा इलेक्शन में खड़े होने का मकसद भी फिलहाल यही है। जीतना मेरा मकसद नहीं है, जीत मेरे घर में है। लोग मुझे खुद बुला के वोट दे रहे हैं, मैं किसी के पास जाना मुझे पता ही नहीं है। मैं ये आपको यकीन दिलाऊंगा 28 तारीख को जो सूरज तुलू होगा वो मेरी जीत का होगा, क्योंकि मुझे गायबाना और जो खामोश वोट है पड़ने वाला है। जो डराया गया है, धमकाया गया है, जिनको सियासी पार्टी ने डराया है, लेकिन नाम किसी इदारे का लगाया होता है इन्होंने। ये ऐसी बात नहीं है, इदारे हमारे हम इदारों के हैं। किसी इदारे के खिलाफ कोई बात करता है तो मैं उसकी मजम्मत करता हूँ। मैं आज़ाद सीयत से हूँ और डंके की चोट पे आपको इलेक्शन जीत के दिखाने वाला हूँ। अच्छा सर, कश्मीरी महाजरीन के लिए क्या काम करने का जज्बा रखते हैं जो ये पहले नहीं कर सके? हाजी जवेद भी रहा, बसी साहब भी रहे, ये अकबर इब्राहिम भी रहा और भी बड़े लोग रहे। आप अब क्या करना चाहते हैं जो इन लोगों ने नहीं किया? देखिए जी, बाकी जो नाम लिए हैं इनका तो मैं बनाने वालों में रहा हूँ, लेकिन इनकी सपोर्ट करने वालों में रहा हूँ। मजबूरी होती है। राजा बसी जैसी शख्सियत को आप इनमें शामिल ना करें, मोहम्मद सैन मीरपुरी को ना करें। मेरा जो मकसद मेन है आज़ाद कश्मीर के महाजरीन के हकूक़ की बहाली है। हमारा फंड जो होता है ना, फंड की हमें ज़रूरत नहीं होती। हमें रकम की, पैसों की, गली महल्ले में पानी, ये ज़रूरत नहीं हमें होती। हमें ज़रूरत होती है कश्मीरी महाजरीन के हकूक़ की बहाली की। बहाली क्या होती है? जिसको ज़मीन अलाट नहीं हुई उसको ज़मीन अलाट करके देना, जिसका घर नहीं है उसे कश्मीर कोटे के तहत कश्मीर कॉलोनी में प्लाट देना, कोई यतीम बेवा बच्ची है, गरीब लोग हैं, नादार हैं, उनकी माली इमदाद करना। और ना कि किसी वजीर का फंड 1,25,00,000 अभी हुआ है, पहले 50 था। इस तरह जो साबका वजीर मसूफ हैं उनका फंड टोटल 26 करोड़ बनता था, उन्होंने 1 अरब से ज़्यादा फंड लिया है। मेरा हक बनता है मैं सवाल करूं कि आपने 1 अरब से ज़्यादा पैसा किधर लगाया है? उनका कहना है जी मैंने कब्रिस्तान की फलां दीवार बनाई है, फलां। क्या हम जब मर जाएंगे तो हम पे पैसा लगेगा? जिंदा का हक नहीं है?
آپ آگے سوال کریں مجھے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ایک کشمیر چھوٹی سی قانون ساز اسمبلی ہے، وہاں سے 1 ارب روپے کا فنڈ کیسے آئے گا یار؟ جناب علی بات یہ ہے رانا صاحب، یہ آپ ادھر بیٹھے ہیں، میں بھی ادھر بیٹھا ہوں، میرا تعلق آزاد کشمیر سے بھی ہے، ادھر سے بھی ہے، پیچھے بھی ہے، اور انتظامی امور میں بھی ماشاءاللہ میں تھوڑی مہارت رکھتا ہوں، عزیز کار بڑی پوسٹوں پہ ہیں. اس کے علاوہ میں بتاتا ہوں کہ جو ان کے اپنے الفاظ ہیں کہ ہم انڈیا سے آئے. میری بات سنو، پوسٹ کارڈ ان کا سن لیں آپ. میری سسٹر کا ایک لکھا تھا کہ انڈیا سے آئے اور ان کا پاسپورٹ نہیں بن سکا. یہ وزیر مسعود صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم انڈیا سے آئے. انڈین آ کے ادھر الیکشن لڑتا ہے یا وہ وزیر بنتا ہے، جو اسمبلی میں چلا جاتا ہے، وہ کیسے چلا جاتا ہے؟ اب میں کیوں جانا چاہتا ہوں؟ میں ٹوٹلی مہاجرین کے حقوق جو میں نے بتائے ہیں ان کے لیے جانا چاہتا ہوں، اور جو جعلی کینڈیڈیٹ ہیں جو جیتے رہے ہیں یا اب بھی ہیں، ان کا میں احتساب کرنے جا رہا ہوں، ان کے لیے میں تحریک بنانے جا رہا ہوں اور ان کو میں ختم کرنے جا رہا ہوں. چودھری صاحب، خالد محمود صاحب، یہ بتائیے گا کہ جب 1947 میں بٹوارا ہوا، ٹھیک ہے، تو اس وقت تو سارے ہمارے بھی بڑے انڈیا سے ہی آئے ہوئے ہیں، کیا خیال ہے؟ جی کوئی سر، یہ نئی بات تو نہیں نا؟ انڈین کہنا ہمارے لیے ایک توہین امیز لفظ ہے. ہم انڈین نہیں ہیں. جی ہم جموں کے مہاجر ہیں، رجوری کے مہاجر ہیں، پنچ کے مہاجر ہیں، نہ کہ ہم انڈین مہاجر ہیں. انڈین مہاجر ہم نہیں ہیں، ہم جموں اور کشمیر کے مہاجر ہیں. ہمارا ارادہ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے، کشمیر ہمارا ہے. ہم کشمیر کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ پیار کرنے والے لوگ. اچھا آخری بات ہے جی، اب آپ کشمیری مہاجرین ہیں جو ضلع گجرات کے، منڈی بہاولدین کے، وزیر آباد کے، یہ 2.5 ضلعوں کا الیکشن، جی جی ٹھیک ہے، آپ نے صرف بیٹھک میں بیٹھ کے الیکشن لڑنا ہے یا کمپین ہی بھی کرنا؟ جناب علی، میری قبلہ برادری ہے جو 3000 پہ مشتمل ہے، جو اس علاقے میں ہے، ٹھیک ہے. میں آپ کو یہاں پہ بتا کے جاؤں گا، ایسے نہیں اٹھوں گا. میں پورا ضلع وزیر آباد کلین سویپ کرنے والا ہوں. منڈی بہاولدین میں ملا جلا رجحان ہے. گجرات میرا شہر ہے، پلا بڑا میں گجرات میں ہوں. چپا چپا میں جانتا ہوں، سب کچھ، سب لوگ مجھے جانتے ہیں. تو آپ بتائیں، ایک بڑی پارٹی، ایک بگ پارٹی جس کو بین کیا گیا ہے، اس میں میرے چھوٹے عزیز ہیں، ان کے لیے بھی میرے لیے دروازے کھلے ہیں. وہ مجھے محبت سے، پیار سے آنا چاہیں تو مجھے بے دریغ ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں اور کریں گے. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے ٹکٹ جمع کروا دیا، کوئی نشان وغیرہ کیا ملا؟ جی نشان کا رانا صاحب اس طرح ہے کہ 5 جولائی کو نشان الاٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. جو سیاسی پارٹیاں ہوتی ہیں ان کے پہلے سے ہی پیدائشی ان کو نشان ملے ہوتے ہیں. ہاں جی. چونکہ ذات امیدوار ہوتا ہے، قانون کا ایک ضابطہ اخلاق ہوتا ہے، اس میں انہوں نے ڈیٹ دی ہے 5 کو. ٹھیک ہے. تو 5 کو مجھے نشان مل جائے گا. ویسے ذیل میں کیا نشان لینا ہے؟ کوئی بھی مل جائے مجھے، تو میں تو کشمیر کا پہاڑ مل جائے، چیڑ کا درخت مل جائے، دریا مل جائے، کشمیر کو بھی مل جائے، کچھ بھی مل جائے. نشان کی اتنی اہمیت نہیں جتنی اپنے کاز کی اہمیت ہے، اپنی سوچ اور فکر کی اہمیت ہے. چودھری صاحب کتنے ڈالے ہیں آپ کے پاس؟ کتنے میرے پاس ہے سر جی، میں کھلا اعلان چلان بتاتا ہوں. 2005 کی میرے پاس کلٹا سے ڈالے لینے ہیں تو میرے پاس اتنے ڈالے ہیں. ان کے اکٹھے کریں تو میرے پاس وہ ڈالے ختم نہیں ہوں گے. کیوں کہ میری برادری کے ہر گھر میں 3 میرے رشتہ داروں کے گھر میں ڈالے کھڑے ہیں. تو میں ایک سفید پوش آدمی ہوں اور میں خود غرض آدمی ہوں. میں نے کبھی کسی سے مدد مانگ کے کوئی کام نہیں کیا. اگر آج میں کمپین بھی کروں گا تو جناب علی میں اسی کلٹس پہ کروں گا. تو کسی سے آفر ہوئی ہے کہ ہمارے ساتھ مل جو بیٹھ جی جاؤ؟ 3 پارٹیوں سے آفر ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں پیسے لے لو بیٹھ جاؤ، ایسا تو نہیں ہوگا؟ جی ٹکٹ کے لیے تو 3 پارٹیوں کی آفر ہوئی ہے. کون تو پیسے کے لیے جو ہے نا، میں بکنے اور جھکنے والا نہیں ہوں. ٹھیک ہے، اگر مجھے کسی نے کی بھی ہے تو میں اس چیز کی جو آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ یہ سوال کریں کہ میں بکنے کے لیے نہیں آیا. میں کشمیر کاز کے لیے، کشمیری مہاجرین کے حقوق کے لیے آیا ہوں اور ان کے حقوق میں نے پورے کرنے ہیں اور آئندہ بھی کرتا رہوں گا. یہ میں نے ایک تحریک شروع کی ہے، یہ تحریک میں کامیاب کروں گا. اچھا بس آخری شارٹ سوال کا جواب کہ یہ صرف الیکشنوں میں تحریکیں کیوں یاد آتی ہیں؟ میری تحریک میرا ریکارڈ. رانا صاحب ٹھیک ہے، آپ کا سوال بجا ہے اور بلکہ 1000% بجا ہے، کیونکہ آپ کے ذہن میں یہ سوال آیا ہے. میرا میڈیا پہ ریکارڈ چیک کرنا ہے یا میرے قبیلے برادری میں چیک کرنا ہے یا آزاد کشمیر محکمہ جات میں چیک کرنا ہے، میرپور میں چیک کرنا ہے. تو مہاجرین کے لیے، حقوق کے لیے آواز میں نے اٹھائی ہے. آج تک کسی منسٹر نے نہیں اٹھائی. اکیلا بندہ اکیلا ہی ہوتا ہے. آج مجھے موقع ملا ہے
کہ میرے ساتھ لاکھوں کی تعداد میں لوگ جڑ گئے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں لوگ جڑ گئے ہیں. ووٹ ہمارا 50,302 ووٹ ہے, لیکن لوگ لاکھوں کی تعداد میں آ گئے. اچھا شارٹ سوال ہے جی, میرے ایک ذہن میں آ گیا ہے. میں نے 4 روز پہلے بتایا تھا, 4 روز پہلے میں نے ایک انٹرویو میں بتایا تھا کہ آزاد کشمیر قانون اساز اسمبلی میں بہت بڑا اپسیٹ ہونے جا رہا ہے اور ایک اور جماعت بیچ میں کودے گی. میں نے نام بھی بتائے تھے, تنویر صاحب کا, سونی صاحب کا.